बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ब्रदर्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे वो भाई जो अक्सर हमसे ये फरमाइश करते हैं कि यार छोटा पीस हो, रसाई आसान हो, लिंक रोड के साथ हो, किसी मेन रोड के साथ हो, रसाई आसान हो, छोटा रकबा हो, तो कभी वो भी हमारी खिदमत में पेश किया करें। तो जनाब वाला हम आपके लिए 60 कनाल पे मुश्तमिल एक छोटा पीस लेके आए हैं आपकी खिदमत में। तो रसाई तो इसकी इंतहाई आसान है। जब आप सुनेंगे बिल्कुल 25 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद सुहावा से जो चकवाल को रोड जाता है, चकवाल मोड़ से, तो 25 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद ये आपको जो लिंक रोड बिल्कुल न्यू कार्पेट रोड नज़र आ रहा है, ये भी उसमें ऐड कर लें तो आप जनाबे वाला बस 15 से 20 मिनट में सुहावा से आप इस रकबा पर मौजूद होते हैं। और मेरे वो दोस्त जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद से आना चाहते हैं, वो सिर्फ 1 घंटा की मुसाफत है जनाब, आप बहुत आसानी के साथ इस रकबा पर पहुंच सकते हैं। तो ये जनाब आपको इस रकबे का ज़ाती रास्ता नज़र आ रहा है। ये लिंक रोड से तकरीबन 100 या 150 फुट के फासले पर ये रकबा जनाब मौजूद है। और ये इसका जनाब ज़ाती जो रास्ता है ये आपको नज़र आ रहा है, और ये रकबा जो है ये टॉप पर मौजूद है। तो रकबे की अहमियत जो है वो सिर्फ 3 चीज़ों की वजह से होती है कि उसकी मिट्टी अच्छी हो, उसकी रसाई आसान हो, ज़ेर ज़मीन पानी जो है वो मौजूद हो, आबादी करीब हो और मिट्टी अच्छी हो। तो ये जनाबे वाला चारों खसूसियात जो इस रकबा की अहमियत को उजागर करती हैं, वो चारों की चारों जो हैं वो मौजूद हैं। मतलब इसका ये हुआ कि आप सुहावा से सिर्फ 15 से 20 मिनट में बिल्कुल न्यू कार्पेट रोड पे सफ़र करते हुए बहुत आसानी के साथ आप इस रकबा पर पहुंच सकते हैं। फिर माशाल्लाह बिजली इसके इंतहाई नज़दीक मौजूद है, आबादी जो है वो इसके नज़दीक मौजूद है, और इसकी मिट्टी जो है वो बहुत ही अच्छी है। फिर जनाबे वाला ये लिंक रोड जो है इसके साथ इसका अपना ज़ाती रास्ता है। आप गाड़ी से उतरेंगे और अगले कदम जो है ना आप इस रकबे के अंदर मौजूद होंगे, और आप इस रकबा के ऊपर ऊपर आप जा रहे होंगे। तो मज़े की बात है कि ये रकबा जो है ये इस इलाके का सबसे बेहतरीन, तहसील सुहावा का सबसे खूबसूरत, इंतहाई ज़रखेज़ और इंतहाई मायारी मिट्टी पे मुश्तमिल, और अपनी आसान रसाई के साथ इंतहाई इजी अप्रोचेबल ये रकबा जो है ये मैं अपने उन भाइयों की, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं वो, और जो अक्सर हमसे फरमाइश करते हैं कि यार कोई आसान रसाई वाला और इंतहाई छोटा पीस लेके आएँ, तो जनाबे वाला ये आपकी खिदमत में हम लोग लेके आ गए हैं। तो जनाबे वाला ये एक ही फैमिली की खेवट है 786 कनाल का बहुत ही खूबसूरत नंबर के साथ ये खेवट जनाब एग्जिस्ट कर रहा है, और ये जनाब फैमिली बयान है। और मज़े की बात है कि ये मालकी रकबा है, और अपने ज़ाती 20 फुट रास्ता के साथ बहुत आसान रसाई के साथ आप इस रकबा पर मौजूद होते हैं। तो जनाबे वाला ये रकबा है टॉप पे आप देख रहे हैं, और सारे का सारा मिट्टी पे मुश्तमिल है। इससे 2 स्टेप्स में आप बहुत आसानी के साथ इसे सीधा करके, इससे हमवार करके आप बहुत आसानी के साथ इस रकबे को जो है वो हमवार कर सकते हैं। ये जो आपको नज़र आ रहा है ये इस रकबे का टॉप है, और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, और हाइट इतनी है इसकी, इतनी माकूल हाइट है कि मतलब अगर बारिशों का पानी आ भी जाए तो इस रकबे को किसी भी तरह, किसी भी सूरत में कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और ना इसे टच कर सकता है। ये इस इलाके का सबसे बेहतरीन, सबसे खूबसूरत और सबसे ज़रखेज़ रकबा है जो मैं आप भाइयों की खिदमत में लेके हाज़िर हुआ हूँ। तो जनाबे वाला मेरे वो भाई जो गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, मेरे वो भाई जो शीप फार्मिंग करना चाहते हैं, उनके लिए जनाब ये बेहतरीन मौका है। और ये जनाब ये जिस इलाके का ये रकबा है वो गांव आपको अपनी स्क्रीन पे वो मौज़ा जो है वो नज़र आ रहा है, और इसके पीछे आपको वादिये नीली जो है वो भी नज़र आ रही है। ये वसी चरागाहों पे मुश्तमिल इलाका है, और थोड़ी देर के बाद आपको कुछ रेवड़ जो है वो मैदानी इलाकों में जनाब घास चरते हुए नज़र भी आएंगे। तो ये जनाबे वाला आपको नज़र आ रहा है ये इस रकबे का टॉप है, और फिर जहाँ तक हद निगाह कैमरा जा रहा है ये जनाब इस इलाके का सारा मैदानी और जंगलात का इलाका है, और वसी चरागाह जो है वो मौजूद है। आप अगर यहाँ पे शीप फार्मिंग या गोट फार्मिंग अगर आप करना चाहते हैं तो आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। फिर आसान रसाई की वजह से
آپ اسے بہت آسانی کے ساتھ کسی بھی طرح کی مشینری جو ہے وہ آپ یہاں سے آسانی کے ساتھ لا سکتے ہیں اور اپنا کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اب یہ اس کے اوپر والا جو علاقہ ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور یہ اس کا راستہ ہے جس سے ہم گزر کر رقبے کی طرف اندر کی طرف جا رہے ہیں۔ تو جناب بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں اس کے ارد گرد کے۔ ضروریات زندگی کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ انتہائی آسان رسائی پر آپ کو دستیاب جو ہے ہو سکتی ہیں۔ ایک انتہائی بڑا موضع جو ہے وہ اس کے قریب موجود ہے۔ لنک روڈ اس کے بالکل سامنے سے گزر رہا ہے اور مین روڈ جو ہے وہ صرف آدھے کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ آپ بہت آسانی کے ساتھ اس رقبے پر پہنچ بھی سکتے ہیں اور اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ بہت آسانی کے ساتھ آپ اس رقبہ پر پہنچا بھی سکتے ہیں۔ یہ میرے وہ بھائی جو چھوٹا فارم ہاؤس بنانا چاہتے ہیں یا شیپ فارمنگ یا گوٹ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں اور یہاں پہ اس طرح کا کوئی سیٹ اپ رکھنا چاہتے ہیں یا ڈیری فارمنگ بھی کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ رقبہ جو ہے یہ انتہائی معیاری اور انتہائی آؤٹ کلاس رقبہ ہے۔ اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ اور بھی خریداری جو ہے وہ ممکن ہے۔ آپ اگر اس کے ساتھ مزید خریداری اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ کے پاس وسیع مواقع اور وسیع امکانات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ آپ اس کے ارد گرد جو ہے وہ خریداری کر سکتے ہیں۔ تو یہ جناب 2 سٹیپ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ رقبہ جو ہے وہ تیار ہو سکتا ہے۔ پھر مزے کی بات ہے کہ پانی زیر زمین ماشاءاللہ اس علاقے میں اس بیلٹ میں وافر مقدار میں موجود ہے اور قریب موجود ہے اور میٹھا بھی ہے۔ آپ بہت آسانی سے زیر زمین جو پانی ہے اسے نکال کر آپ زمینوں کی آبپاشی کر سکتے ہیں۔ اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ہم اوپر کی طرف جا رہے ہیں تو آپ کو کلوز اپ میں ایک ڈیم نظر آئے گا، چھوٹا منی ڈیم۔ تو اس رقبے کی ساخت ایسی ہے کہ آپ کسی بھی جگہ پر بارشی پانی جو ہے وہ اسے زمین کی اوپری سطح پہ سٹور کر کے تو آپ اسے آبپاشی کا کام لے سکتے ہیں۔ تو یہ جناب اب رقبے کے اوپر کا جو ٹاپ ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور آپ بتدریج آہستہ آہستہ آپ کو محسوس نہیں ہوگا اور آپ ٹاپ پہ پہنچ جائیں گے۔ بہت ہی ہموار اور بہت ہی بہترین راستہ ہے اور بہت ہی ہموار رقبہ ہے اس کے اوپر۔ آپ بہت آسانی کے ساتھ اسے قابل کاشت زمینوں میں تبدیل کر سکتے ہیں کیونکہ یہ سارے کا سارا مٹی پہ مشتمل رقبہ ہے اور یہ پورا جتنا بھی یہ بیلٹ ہے یہ ماشاءاللہ مٹی پہ مشتمل ہے۔ اور اس رقبے کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس کے نزدیک یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پانی موجود ہے اور یہ جناب جو جانور ہیں وہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اس علاقے کا سب سے بڑا جو سورس آف انکم ہے وہ یہی گلا بانی ہے۔ وسیع چراگاہوں کی موجودگی کی وجہ سے لوگ بہت آسانی کے ساتھ یہاں پہ بھیڑ بکریاں رکھتے ہیں اور بڑے جانور جو ہیں وہ بھی پالتے ہیں اور ان کو آسانی یہ ہے کہ یہ وسیع چراگاہیں جو آپ کو آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں یہ جناب اس علاقے میں اللہ کی خاص نعمت اور خاص رحمت ہے کہ اس علاقے کے لوگ جو ہیں وہ شیپ فارمنگ اور گوٹ فارمنگ جو ہے وہ بہت آسانی کے ساتھ کر لیتے ہیں۔ تو یہ جناب اس رقبے کے اوپر کی جو صورتحال ہے بالکل اس کے اوپر یہ دیکھیے آپ کو ہموار قطعات نظر آئیں گے۔ اس ایریے کو بہت آسانی کے ساتھ قابل کاشت بنایا جا سکتا ہے۔ صرف آپ نے کچھ ایریے ایسے ہیں جہاں پہ ہل چلانا ہے اور اگر آپ چارہ کاشت کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پہ کر سکتے ہیں۔ یہ اب آہستہ آہستہ ہم اس کے اوپر ٹاپ کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ تو یہ جناب بجلی اس کے انتہائی نزدیک ہے، آبادی نزدیک ہے، لنک روڈ بالکل اس کے سامنے سے گزر رہا ہے، مین روڈ بالکل اس کے قریب سے گزر رہا ہے۔ چھوٹے فارم ہاؤس کے لیے میرے وہ دوست جو سستے رقبے کی تلاش میں ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ رقبہ چھوٹا بھی ہو اور سستا بھی ہو، ان کے لیے جناب یہ بہترین ہماری طرف سے گفٹ ہے کہ جناب آپ اسے دیکھیے، اسے سمجھیے، ہم سے رابطہ کیجئے۔ انشاءاللہ تعالی اس رقبہ کے بارے میں جس طرح کی معلومات بھی آپ کو درکار ہوں گی ہم آپ کو فوراً مہیا کریں گے۔ آپ جب بھی وزٹ کا پروگرام بنائیں گے ہم کال کریں گے، آپ ہمیں کال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ کو ریسپانس کرنے کے لیے ہر وقت موجود ہوگی۔ آپ دن کے وقت جس وقت بھی شام تک آپ وزٹ کرنا چاہیں آپ جناب ہمیں کال کر کے ہم سے رابطہ کر کے تو جناب آپ آ سکتے ہیں۔ اور کاغذی کارروائی کے حوالے سے اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو انشاءاللہ تعالی جانچ پڑتال کرنا آپ کا پورا حق ہے۔ بالکل ہماری ٹیم آپ کو ریسپانس کرے گی۔ آپ کو کسی طرح کی بھی معلومات درکار ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو جو ہے وہ پہنچائیں گے اور کوشش کریں گے، اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ اس رقبے کے بارے میں جو بھی درست معلومات ہیں وہ جناب اپنے دوستوں تک پہنچائی جائیں، چونکہ آپ ہم پہ اعتماد کرتے ہیں، آپ ہمارے لیے ہر حوالے سے قابل احترام ہیں۔ تو جناب والا ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم آپ کے معیار پہ پورے اتریں۔ تو جناب اب اس کی جو ساری معلومات تھیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ اب اس کا ریٹ سن لیں، 1,50,000 روپیہ پر کنال کے حساب سے یہ آپ کو دستیاب ہو سکتی ہے اور انشاءاللہ اس میں
کمی بیشی بھی موجود ہے. جب آپ ہم سے رابطہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پورا آپ کے ساتھ تعاون کیا جائے گا. تو جناب اسی کے ساتھ ہی مجھے مرزا ریئل اسٹیٹ کے پلیٹ فارم سے دیجیے اجازت. فی امان اللہ جناب. خدا حافظ.